अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सहाबी का ऐसा वाक़या जो आपके ईमान को ताज़ा कर देगा और आपके ईमान को झंझोर कर रख देगा। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा का, कि जिन्हें कैसर बादशाह ने अपनी कैद में रखा और एक गरम तेल की कढ़ाई गरम करवाई, उकलते हुए तेल में उन्हें डालने की धमकी दी और उसके बाद उनके ऊपर तेल डालने का हुक्म भी दे दिया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला की रहमत किस तरह से जोश में आई और क्या हुआ, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने रोम से लड़ने के लिए एक फ़ौजी दस्ता रवाना किया। इस फ़ौजी दस्ते में एक नौजवान सहाबी थे जिनका नाम अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा बिन कैस सहमी रदियल्लाहु ताला अन्हु था। मुसलमानों और बादशाह कैसर की फ़ौज के दरमियान लड़ाई ने बहुत ज़्यादा तूल पकड़ लिया। कैसर जो बादशाह था वो मुसलमानों की बहादुरी और शुजाअत पर हैरान हुआ और हुक्म दिया कि मुसलमानों का कोई जंगी कैदी हो तो हाजिर किया जाए। अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा को घसीटकर हाजिर किया गया, जिनके हाथों और पाँवों में हथकड़ियाँ बंधी थी। कैसर ने उनसे बातचीत शुरू की तो उनकी जहानत से हैरान रह गया। दोनों के दरमियान मकालमा हुआ, यानी बहस, इल्मी बहस हुई। बादशाह कैसर ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा से कहा, नसरानियत कबूल कर लो, तुम्हें रिहा कर दूंगा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हरगिज़ नहीं करूँगा, चाहे तुम मुझे रिहा करने की ही क्यों ना पेशकश कर दो। बादशाह कैसर ने कहा, नसरानियत कबूल कर लो, आधी सल्तनत तुम्हें दे दूंगा। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा जो सहाबी रसूल हैं, उन्होंने फरमाया, नहीं बादशाह कैसर, मैं आपकी ये पेशकश भी कबूल नहीं करूँगा, मुझे मेरा ईमान सबसे ज़्यादा अजीज़ है। आधी सल्तनत क्या, पूरी सल्तनत भी दो तो भी नहीं करूँगा। बादशाह कैसर ने कहा, नसरानियत कबूल कर लो, आधी सल्तनत भी दूंगा और तुझे हुक्मरानी में शरीक कर लूँगा। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, नहीं, अल्लाह की कसम, अगर तुम मुझे पूरी सल्तनत, अपने आबा और अजदाद की मिल्कियत, अरब और अजम की हुकूमतें भी दे दो, चाहे तुम दुनिया की दौलत मेरे सामने रख दो, तो मैं पलक झपकने के लिए भी अपने दीन से मुड़ा हुआ नहीं पाओगे मुझे, क्योंकि मैं अपने दीन को सबसे ज़्यादा कीमती मानता हूँ और मैं तुम्हारे बातों में हरगिज़ नहीं आऊँगा। अब बादशाह कैसर गज़बनाक हो गया और कहने लगा, तुझे कत्ल कर दूंगा। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे कत्ल कर दे, चाहे तू मुझे जान से क्यों ना मार दे, मैं फिर भी नसरानियत कबूल नहीं करूँगा, मुझे अपना मज़हब इस्लाम बहुत अजीज़ है। कैसर ने हुक्म दिया कि उन्हें एक खंबे पर लटका कर उनके आसपास तीरों की बारिश की जाए, यानी उन्हें डराने की कोशिश कैसर बादशाह की थी ताकि उन तीरों से डरकर हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु ईसाईयत कबूल कर लें। यानी कि उन्हें डरा धमका कर वो चाहता था कि किसी भी तरह से ईसाईयत कबूल करने या मौत को गले लगाने में से एक बात का इख्तियार इनको दिया जाए ताकि ये मौत से डर कर ईसाईयत कबूल कर लें। लेकिन वो नहीं जानता था कि ये हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा हैं। इनके आगे दुनिया की दौलत, मौत का डर, इन सब से बढ़कर ईमान है। ईमान, ऐसा ईमान जिसकी आज मिसाल कोई नहीं दे सकता। बहरहाल नाज़रीन मोहतरम, उन्हें दोनों बात का इख्तियार दिया गया, या तो मौत को गले लगा लो या फिर ईसाईयत कबूल कर लो। जब कैसर बादशाह ने देखा कि उससे भी बात नहीं बनी, यानी उनके आसपास तीर चलाए गए, फिर भी वो अपने ईमान पर डटे रहे, इस्लाम को छोड़ने पर राजी ना हुए, किसी भी हाल में इस्लाम छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो हुक्म दिया गया कि कैद में डाल दो और खाना पीना बंद कर दो। हज़रत अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु को खाना पीना नहीं दिया गया, यहाँ तक कि प्यास और भूख से मौत के करीब हो गए। तो कैसर ने हुक्म से शराब और सूअर का गोश्त उनके सामने पेश करवाया। कैसर कहने लगा कि उसके सामने शराब रखो और सूअर का गोश्त रखो, देखता हूँ मैं भी ये कब तक अपने ईमान पर कायम रहता है। लेकिन वो नहीं जानता था कि जिसके दिल में नूरे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शमा जल जाए, जिसके दिल में अल्लाह उसके रसूल की सच्ची मोहब्बत बस जाए, उसको जान अपनी अजीज़ नहीं होती बल्कि ईमान अजीज़ होता है। जब अब्दुल्लाह बिन हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने ये देखा
تو اس سے کہا اللہ کی قسم مجھے معلوم ہے کہ وہ مجبور پریشان حال کی دلوں سے واقف ہے. میں مجبور پریشان حال ہوں جس کے لیے میرے لیے حلال ہے، مگر میں کفار کو خوش کرنا نہیں چاہتا. یہ کہہ کر کھانے کو ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا. اللہ اکبر، کیا ایمان ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا. یہ بات جب قیصر بادشاہ تک پہنچائی گئی، قیصر بادشاہ کو بتائی گئی، تو اس نے عبداللہ بن حذیفہ کے لیے بہترین کھانا لانے کا حکم دیا. اس کے بعد ایک حسین و جمیل لڑکی کو حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا گیا کہ ان کو جا کر وہ اپنے اوپر رجھائے اور فحاشی کا ان سے مذاق کرے تاکہ وہ اپنے ایمان سے پھر جائیں، کیونکہ اس سے بڑے بڑے لوگ شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے تھے. اور قیصر و کسریٰ کی یہ ویسے بھی بہت بہترین چال تھی جس سے وہ کئی لوگوں کو اس سے اکسا چکے تھے. اس لڑکی نے آ کر حضرت عبداللہ بن حذیفہ کے سامنے اپنی ہر ادا دکھائی، بہت کوشش کی، مگر حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی طرف کوئی توجہ نہیں کی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہو گئے. جب لڑکی نے یہ دیکھا تو غصے سے باہر چلی آئی اور کہا تم نے مجھے کیسے آدمی کے پاس بھیجا ہے؟ میں سمجھ نہیں سکی کہ وہ انسان ہے یا پتھر. اللہ کی قسم اس کو یہ بھی معلوم نہیں ہوا کہ میں مرد ہوں یا عورت. جب بادشاہ قیصر کا ہر بہا، ہر پینترا، ہر چال ناکام ہوئی اور وہ عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں مایوس ہوا تو ایک پیتل کی اس نے دیگ منگوائی اور اس میں تیل ڈال کر خوب گرم کیا گیا اور اس تیل کو کھولایا گیا. اس تیل کو اتنا اکالا گیا کہ اب تیل خولے ماننے لگا. اس کے بعد حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دیگ کے سامنے لایا گیا اور ایک اور مسلم قیدی کو زنجیروں سے باندھ کر ان کے سامنے لایا گیا اور ان کو اٹھا کر اس کھولتے تیل میں ڈال دیا گیا. اللہ اکبر، جن کی ایک چیخ نکلی اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کی ہڈیاں الگ ہو گئی اور تیل کے اوپر تیرنے لگی. عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے. اب ایک بار پھر سے قیصر بادشاہ حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف متوجہ ہوا اور نصرانیت قبول کرنے اور اسلام چھوڑنے کی پیشکش کر دی. مگر حضرت عبداللہ بن حذیفہ بھی پکے ایمان والے تھے کیونکہ یہ صحابہ کرام تھے. انہوں نے انکار کر دیا. قیصر غصے سے پاگل ہونے لگا اور حکم دیا کہ یہ دیگ میں موجود تیل اٹھا کر حضرت عبداللہ کے سر پر ڈال دیا جائے. جب قیصر کے سپاہیوں نے دیگ کھینچ کر عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب کیا اور اس کی تپش کو محسوس کیا تو عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے. آپ کی ان خوش نصیب آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے جن آنکھوں نے رسول اللہ نبی کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ انور دیکھا تھا. یہ دیکھ کر قیصر بادشاہ خوشی سے جھومنے لگا اور کہا عیسائی بن جاؤ، معاف کر دوں گا، رہا کر دوں گا اور تم جو چاہو گے وہ دے دوں گا. حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں، میں ہرگز نہیں راضی ہوں گا. قیصر بولا پھر تم رو کیوں رہے ہو؟ آخر تمہارے رونے کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے بادشاہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میری ایک ہی جان ہے جو اس دیگ میں ڈال دی جائے گی. میری یہ تمنا ہے کہ میرے سر کے بالوں کے برابر میری جان ہو اور وہ ایک ایک کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نکلے. سبحان اللہ. یہ سن کر قیصر بادشاہ نے مایوسی کے عالم میں عبداللہ بن حذیفہ سے کہا کیا یہ ممکن ہے کہ تم میرے سر کا بوسہ دو اور میں تمہیں رہا کر دوں؟ حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر میرے ساتھ تمام مسلم قیدیوں کو رہا کرتے ہو تو میں تیرے سر کو بوسہ دینے کے لیے تیار ہوں. بادشاہ قیصر بولا ٹھیک ہے. حضرت عبداللہ نے اپنے ساتھ دوسرے مسلمانوں کو رہا کرنے کے لیے اس کافر کے سر کو بوسہ دیا اور سارے مسلمانوں کو رہا کر دیا گیا. سبحان اللہ. جب واپس حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے اور آپ کو واقعہ بتا دیا گیا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا عبداللہ بن حذیفہ کے سر کو بوسہ دینا ہر مسلمان پر ان کا حق ہے اور خود اٹھے اور عبداللہ بن حذیفہ کے سر کو بوسہ دے. اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے اٹھے اور حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو بوسہ دیا. سبحان اللہ. ناظرین محترم، یہ تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا ایمان کہ اپنی جان سے بڑھ کر، ہر شے سے بڑھ کر، مال و دولت سے بڑھ کر ان کے لیے اپنا ایمان ہوا کرتا تھا. لیکن ہائے افسوس، آج کا مسلمان اس بات سے کئی کوسوں دور ہے. وہ مال و دولت کو پہلے سمجھتا ہے اور ایمان کو بعد میں، کیونکہ وہ ذرا سی مال و دولت کے لیے اپنا ایمان خراب کر لیتا ہے. آج کا مسلمان نہایت ہی افسوسناک حالت میں ہے کہ وہ ایمان سے زیادہ مال و دولت کو ترجیح دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سا مضبوط ایمان نصیب فرمائے.
آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔